حسن نہ کرنا کسی سے. اللہ جس کو دے رہا ہے نا تم سے چھین کے نہیں دے رہا, اس کو اپنے خزانوں سے دے. بہت لانتی چیز ہے حسد, بہت لانتی چیز. حاسد نہ بنو, محسود بنو تو پھر کسی کو چڑاؤ نہیں. یہ بھی ایک شیطانی چال ہے کہ لوگ مجھ سے حسد کرتے ہیں تو میں ان کو مزید چڑھاتا ہوں. پتہ نہیں کب اللہ نعمت کو واپس لے. کوئی ذاتی چیز تو ہے نہیں, اس کی آتا ہے. تو اللہ سے مانگو کہ اللہ حسد سے بچائے. علماء کہتے ہیں نا کہ اس زمین پہ پہلا گناہ جو ہوا وہ حسد تھا, کہ قابیل کو حابیل سے حسد ہو گیا اور اس نے اس کو قتل کر دیا. تو اس زمین پہ پہلا گناہ شرک نہیں, کفر نہیں, حسد ہے. اور اپنی چودراہٹ کہ میں نمایاں نظر آؤں, میرا بھی نام ہو, یہ دونوں بہت خطرناک. تو اللہ میری تمہاری حفاظت فرمائے. یہ چیز رکاوٹ بن جاتی ہے راہ حق میں.